एक चीज का ख्याल रखें कि मैं एहराम जो पहन रहा हूं इस वक्त, तो ये मेरे कपड़े मैंने पहन रखे हैं। कल कोई हाजी साहब इस तरह के कपड़े पहन के एहराम ना बांधे कि भाई रिजवान भाई ने तो जैकेट के ऊपर एहराम बांधा था जुब्बे पे, तो हम ऐसे ही बांधेंगे। नो, इट्स नॉट लाइक दैट। अभी यहां सब मैं नहीं कर सकता हूं, इसलिए समझ लेना कि मैं सिर्फ ये दो चादरें पहन रहा हूं। समझ गए? ये सिर्फ एग्जाम्पल है। इसलिए अब मैं आपको सामने आके दिखाता हूं कि एहराम की चादर किस तरह पहनी जाती है। कुछ लोग इतने टेंशन में होते हैं कि कैसे चादर बांधें, कैसे रहेगी वो। ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। आप बगैर सिली हुई लुंगी, जिसको कहते हैं तहबंद, पहन सकते हैं ना, वैसे ही पहनना है। देखिए कितनी आसानी से होता है। इस तरह से आप चादर को पकड़ेंगे, इस तरह से थोड़े से पैरों को फैला लेंगे। ये पैरों को फैलाना कोई कंपलसरी वाजिब फर्ज नहीं है, लेकिन आपकी सहूलत के लिए, इसलिए कि जब आप इसको फैलाएंगे तो थोड़ा घेर इसका जो है वो नीचे, जरा घेर बड़ा हो जाएगा गोलाई, तो आपको चलने में जो है वो आसानी होगी। और एकदम टाइट करोगे तो फिर फंसेगा, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। ये किताब में नहीं मिलेगा आपको, ये मेरी किताब से आपको बता रहा हूँ, तजुर्बे की, एक्सपीरियंस की किताब से बता रहा हूँ। अभी एक सिरा जो है वो आपने इधर लिया ऐसे, और इसको खींचा ऐसे टाइट, ताकि कमर में आपके टाइट हो जाए वो, और इसको यहां लेकर ऐसे, ये ऐसे खोच लिया इसको, ये बिल्कुल टाइट हो गया। अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, बेल्ट की भी जरूरत नहीं, इतना मस्त ये टाइट हो गया। अगर बेल्ट लगा लें तो कोई हर्ज नहीं, उसमें कुछ पैसे या कुछ कार्ड वगैरह रख सकते हैं इसके लिए, वो लगा सकते हैं, लेकिन बेल्ट एहराम का हिस्सा नहीं है। कुछ लोग समझते हैं कि बेल्ट भी जरूरी है, ऐसा नहीं है। आप न लगाएं कोई बात नहीं, बेल्ट की इजाजत है लेकिन वो जरूरी नहीं है। इस तरह से हो गया। और दूसरी चादर जो है, ये दो चादरें, इस पर खुशबू लगी हुई है, यूं समझ लीजिए इस पर खुशबू लगी हुई है, और ये ऐसे, कैसा लग रहा है? अल्लाह का मेहमान। कैसा लग रहा है बोलो? अल्लाह का मेहमान, दुयूफुर रहमान, सुभान अल्लाह। ये है एहराम पहनने का तरीका। अब कुछ लोग थोड़ा सा सोच रहे होंगे, मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ लोग सोच रहे होंगे, अरे ये कंधा तो खुला रखना है ना, कुछ लोग सोच रहे होंगे। तो मेरे अजीज, ये कंधा अभी नहीं खुला रखना है, ये उस वक्त जब आप तवाफ करेंगे, बाकी किसी वक्त में भी आपको कंधा खुला नहीं रखना है, सिर्फ तवाफ में, वो भी उस तवाफ में जिस तवाफ के बाद आपको सही करनी है। बाकी किसी तवाफ में, अगर इन कपड़ों में आप तवाफ कर रहे हैं तो आपको कंधा खुला नहीं रखना है। जैसे उमरे का तवाफ है या हज का तवाफ है तो उसी में कंधा खुला रखना है, जिसको इस्तिबा कहते हैं। क्या कहते हैं? इस्तिबा। ये अच्छा, ये जो दो चादरें हैं ये एहराम का एक हिस्सा है, ये ही एहराम नहीं है, ये एहराम का एक हिस्सा है। एहराम उन पाबंदियों का नाम है जो एहराम की नियत करने के बाद हाजी पर लागू हो जाती हैं, उन पाबंदियों को एहराम कहते हैं। एहराम की नियत करने के बाद जो जो पाबंदियां हाजी पर लागू हो जाती हैं, उन पाबंदियों को एहराम कहते हैं। और उसमें से एक पाबंदी ये है कि आप इन दो बगैर सिली हुई चादरों के अलावा और कोई तीसरी चीज नहीं पहनेंगे, वो एक पाबंदी है। अब अगर आपको हाजत के लिए जाना हो तो आप ये चादर उतार के रख सकते हैं, उससे एहराम टूटता नहीं। कुछ लोग ये भी सोचते हैं, अरे इसको निकाल के रखूंगा तो एहराम टूट जाएगा, ऐसा नहीं। या अगर आप इस्तिंजा के लिए गए तो जाहिर सी बात है कि इस चादर को आपको खोलना होगा, उस खोलने की वजह से भी आपका एहराम नहीं टूटता। बल्कि कभी कभी कुछ हाजी साहिबान टॉयलेट में चले जाते हैं और घबराहट में वो चादर नीचे गिर जाती है। अब क्या करें?
تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو بدل نہیں سکتے. ایسا نہیں ہے. اگر وہ ناپاک ہو گئی ہے اس کو بدل سکتے ہیں, دوسری چادر لے سکتے ہیں, یا اسی کو دھو کر کے پھر پہن سکتے ہیں. یہ ساری سہولتیں ہیں جو لوگوں کو پتہ نہیں ہوتی اور پھر کنفیوز ہو جاتے ہیں. آپ بالکل کنفیوز مت ہوئیے گا, دین بہت آسان ہے اور حج کرنا بھی اگر ارکان سیکھ لیے تو بہت آسان ہے. کہ اللہ کے پیارے حبیب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام سے فرمایا کہ تم مجھ سے حج کے ارکان سیکھو. تو حج کے ارکان سکھانا یہ میرے مصطفیٰ کی سنت ہے, اور حج کے ارکان کو سیکھنا یہ صحابہ کرام کی سنت ہے. اور آج گلبرگہ شریف میں سنی دعوت اسلامی کے اس اجتماع میں ہم دونوں سنتوں کو ادا کر رہے ہیں, سبحان اللہ. تو یہ پہننے کا طریقہ آپ نے سمجھ لیا, کوئی ڈاؤٹ ہے اس میں؟ نہیں ہے, الحمدللہ. اب آپ کیا کریں گے؟ اب آپ کو نیت احرام کی کرنے سے پہلے دو رکعت نفل پڑھنی ہے. آپ نیت اس طرح سے کریں گے, نیت کی میں نے دو رکعت نماز نفل احرام کی نیت سے واسطے اللہ تعالی کے, منہ میرا کس طرف؟ کعبہ شریف کی طرف. یہ نیت کریں گے آپ. نیت دل کے ارادے کا نام ہے. دل میں ارادہ ہو گیا تو نیت ہو گئی, زبان سے کہہ لیا تو اور اچھا ہوگا. اب دو رکعت نماز تو سب کو آتی ہے, لیکن یہ دو رکعت نماز جو آپ کو پڑھنی ہے نفل, یہ آپ کو چادر سر پہ لے کے پڑھنی ہے. کیونکہ ابھی آپ نے احرام کی نیت نہیں کی ہے, اس لیے نماز میں بھی سر ڈھکا رہے گا. لیکن چونکہ سلام پھیرتے ہی آپ کو نیت کرنی ہے, اس لیے سلی ہوئی ٹوپی آپ نہیں پہنیں گے, کیونکہ سلا ہوا کپڑا احرام میں جائز نہیں ہے, اس لیے چادر سے سر ڈھک رہے ہیں. کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ جب سر ڈھکنا ہی ہے تو ٹوپی کیوں نہ پہنے, وہ اس لیے کہ وہ سلی ہوئی ہے اور ہم کو جو چادر پہننی ہے وہ بغیر سلی پہننی ہے. اس طرح چادر سے آپ نے سر ڈھک لیا اور اس کے بعد نماز کی نیت باندھی. نماز کی نیت باندھنے کے بعد جیسے ہی آپ اتحیات کے لیے بیٹھے ہیں اور اتحیات آپ پڑھ رہے ہیں اور پھر آپ نے نماز مکمل کی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اب جیسے ہی سلام پھیرا ویسے ہی چادر سر سے ہٹا دیں فوراً, بعد میں نیت کریں گے, پہلے چادر سر سے ہٹا دیں گے. یہاں والے دیکھے نہیں نظر آیا؟ ہاں اسکرین پہ دیکھ رہے تھے نا. اچھا تو جیسے ہی آپ, جیسے اب نماز ہو گئی, نماز ہوتی سلام پھیرتے ہی آپ چادر سر سے ہٹا دیں گے اور اب آپ نیت کریں گے. اب نیت کرتے وقت میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نیت کس چیز کی کریں گے. اس کے لیے یہی جاننا بہت ضروری ہے کہ حج کتنے طریقوں سے کیا جا سکتا ہے. تو میں آپ کو سمجھاؤں کہ حج تین طریقوں سے کر سکتے ہیں. کتنے طریقوں سے؟ انگلی سے بتاؤں. اور یہ سب میں کس لیے کرا رہا ہوں معلوم؟ آپ تھکے نا, اس لیے آپ تھکے نا, آپ کا دھیان رہے. کیونکہ میں ٹیچر ہوں نا, مجھ کو معلوم ہے بچے کہاں کہاں سو جاتے ہیں, پتہ ہے مجھ کو. تو تھوڑا سا پھل جھڑی بیچ میں چھوڑنا بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ آپ لوگ دھیان دیں. کیونکہ بچوں کو تو ٹھیک ہے میں پیٹ بھی سکتا ہوں, لیکن آپ کو میں کیا کروں. تو میں آپ کو پیٹنا نہیں چاہتا, صرف میں آپ کو جیتنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اتنا آپ کے دل میں محبت ڈال دے کہ آپ وہاں جائیں تو کم سے کم اس فقیر کے لیے دعا تو کریں. کرو گے نا؟ انشاءاللہ انشاءاللہ. اور وہ دعائیں میرے بہت کام آئیں گی, یہی میرا سرمایہ ہوگا انشاءاللہ. میں اور کچھ نہیں آپ سے چاہتا, نہ ہماری تحریک آپ سے کچھ اور چاہتی ہے, بس یہ ہے کہ آپ دین کی راہ پر اچھی طریقے سے اس کے رسول میں ڈوب کر کے حج کریں اور وہاں سے نیکیوں کی خیرات لے کے یہاں پر آئیں اور ہم سب غریبوں کے لیے دعا کر کے آئیں. حج کتنے طریقوں سے کر سکتے ہیں؟ ایسے ایسے رکھو نا, کتنے طریقوں سے؟ تین. نمبر ایک, قران. قران بولو, قران. اسے قرآن بولتے ہیں نا, تو اس پر پیش ہے, اس کے نیچے زیر ہے, اس پر پیش ہے, اس کے نیچے. سنو ایک زندگی کا فلسفہ بتاؤں, زندگی میں بہت زیادہ زبر مت بننا, زبر مت بننا, کیونکہ اگر زبر بنو گے تو زیر ہو جاؤ گے اور ایک دن اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے. یہ تینوں ہیں نا, زیر زبر اور پیش. تو بہت زیادہ زبر مت بننا ورنہ زیر ہو جاؤ گے اور ایک دن اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے. تو حج کی پہلی قسم جو ہے وہ کون سی ہے؟ قران. بولو. میں جواب ذرا جان سے چاہتا ہوں, ذرا قران. نمبر دو, تمتو. بولو. نمبر اور نمبر تین, افراد. تو اس طرح حج کی کتنی قسمیں؟ تین.
نمبر ایک دو تمتو نمبر تین افراد اب ان تینوں میں کیا فرق ہے قران میں جب حاجی نیت کرتا ہے تو وہ عمرہ اور حج دونوں کی نیت کرتا ہے تمتو میں یہاں سے جب آپ نکلتے ہیں تو صرف عمرے کی نیت کرتے ہیں حالانکہ آپ جا رہے ہیں حج کے لیے لیکن میقات سے گزرنے کے لیے آپ کو احرام باندھنا ہوتا ہے میقات وہ جگہ ہے جس جگہ سے مکہ جانے والا بغیر احرام کے نہیں گزر سکتا اگر گزرے گا تو یا تو واپس آ کے پھر سے میقات سے احرام باندھ کے جائے یا تو پھر دم دے جہاں دم کہا جائے گا تو دم یعنی کیا جی قربانی صحیح بات ہے قربانی دے گا کس کی قربانی دے گا کوئی بکرا ہو دمبا ہو بکری ہو اس کی قربانی دے گا اس کو دم کہتے ہیں لیکن دم یعنی کیا آپ نے کہا کفارہ اور جرمانہ اچھا اور میں کسی کو یہ نہیں بتاؤں گا صحیح ہے کہ غلط ہے دیکھوں گا لوگ کیا کیا سوچتے ہیں دم یعنی کیا سزا اچھا اور جی غلطی کا بدلہ اور سبسٹیٹیوٹ دم اچھا سنو اب میں جتنا بولوں گا اتنے لوگ بولتے جائیں گے اچھا ہے یہ پارٹیسپیشن از ویری گڈ دم عربی کا لفظ ہے قرآن کریم میں آئے ہیں اس کے تعلق سے حرمت علیکم المیتت والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ تم پر حرام کر دیا گیا ہے مردار اور پھر دم دم کہتے ہیں بہتا ہوا خون دم یعنی خون تو جب قربانی کہتے ہیں کرتے ہیں تو کیا بہتا ہے تو یہ اسی لیے کہتے ہیں دم دینا اسی لیے ہم ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں نا تجھ میں دم ہے کیا تو وہ دم یعنی کیا ہے خون اب اعلی حضرت سے پوچھو سبحان اللہ خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے تو وہ دم بہایا جاتا ہے اگر کوئی جرم ہو گیا لیکن ایک بات اور بھی یاد رکھیں کہ ہر جرم پر دم نہیں ہے ورنہ گلبرگہ شریف سے ایک ٹرک بھر کے آپ کو بکرے لے جانے پڑیں گے ہر جرم پر دم نہیں ہے اس کی ایکسٹینٹ کو دیکھا جائے گا کہ وہ کس ایکسٹینٹ تک آپ نے وہ جرم کیا ہے احرام کی حالت میں اب احرام کی حالت میں اگر کوئی جرم ہو جائے تو وہ اختیاری ہو یا غیر اختیاری ہو بہرحال آپ کو جرمانہ تو دینا پڑے گا سوتے میں کیا ہو یا جاگتے میں کیا ہو جان بوجھ کے کیا ہو یا غلطی سے کیا ہو کفارہ دینا ہے اس میں کوئی گنجائش نہیں ہوگی لیکن یہ علماء سے پوچھنا آپ کو پڑے گا کہ مجھ سے یہ ہوا اب اس کا کیا کفارہ ہوگا تو علماء اس کو اسیس کریں گے اور اس کے بعد اسیسمنٹ کے بعد بتائیں گے کہ بھائی اس میں اگر ایک دو چھوہارے کھجور ایک ریال صدقہ کر دو تو ہو جائے گا یا اس میں پورا صدقہ فطر کی مقدار صدقہ کرو تو ہو جائے گا یا یہاں دم واجب ہوتا ہے تو آپ بکرے کی قربانی کرو یا دم دو تو آپ کا جرم جو ہے وہ کفارہ اس کا ہو جائے گا اس لیے اہل علم سے رابطہ کریں حج کے دوران اپنے علماء اہل سنت سے ایسے ویسوں سے کوئی مسائل نہ پوچھیں کیونکہ قرآن نے بھی خبردار کیا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ علم والوں سے پوچھو اگر تمہیں معلوم نہ ہو تو کس سے پوچھنا ہے علم والوں سے تو بات وہاں سے نکلی تھی کہ حج کی کتنی قسمیں ہیں نمبر ایک ہاں اب میں ایگزام لے رہا ہوں کا میں نے اتنی باتیں اس لیے گھما دیں کہ واپس آ کے دیکھوں آپ کو یاد ہے کہ نہیں ہے کہ میری کلاس کتنی ہوشیار ہے نمبر ایک قران نمبر دو تمتو نمبر تین افراد قران میں حاجی عمرہ اور حج دونوں کی نیت یہیں سے کر کے چلتا ہے اور اس دونوں کا احرام ایک ساتھ باندھتا ہے تمتو میں حاجی عمرے کی نیت کر کے نکلتا ہے میقات پار کرنے کے لیے اور وہاں جا کے عمرہ کرتا ہے اور عمرہ کرنے کے بعد احرام کو کھول دیتا ہے اور اپنے نارمل کپڑوں میں واپس آ جاتا ہے اور افراد میں یہیں سے ڈائریکٹ حج کی نیت کرتا ہے
اور حج مکمل کر کے ہی اس کا احرام کھلتا ہے, درمیان میں احرام کھلتا نہیں ہے. قران والے بھی اسی وقت احرام کھولیں گے جس وقت 10 تاریخ کو جو ہے وہ حلق وغیرہ کر لیں گے, اس سے پہلے احرام کھلے گا نہیں. اور تینوں میں ایک فرق اور بھی ہے, وہ ایک فرق یہ ہے کہ تمتع والے قربانی کریں گے, حج کے شکرانے کی قربانی کریں گے, ایک قربانی وہ کریں گے, اور قران والے بھی حج کے شکرانے کی ایک قربانی کریں گے, لیکن افراد والے پر قربانی واجب نہیں ہے, کرے گا تو ہو جائے گی, لیکن اگر نہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. وہ کرے تو ٹھیک ہے, مستحب ہے, لیکن واجب نہیں ہے. تو تمتع والا قربانی کرے گا, قران والا قربانی کرے گا, اور افراد والا قربانی چاہے تو کرے گا نہیں تو نہ کرے, اس پر واجب نہیں ہے. یہاں ایک بات اور بتا دوں کہ یہ جو قربانی ہے یہ بقرعید کی قربانی سے الگ ہے. بقرعید کی قربانی اگر ہم مسافر ہیں تو مسافر پر واجب نہیں ہے, کرے گا تو اچھا ہے, لیکن مسافر پر بقرعید کی قربانی واجب نہیں, وہ تو مقیم پر ہے, مسافر پر نہیں ہے. لیکن حج کی قربانی جو یہ حج کر رہے ہیں, جو تمتع والے ہیں یا قران والے ہیں, ان پر واجب ہے, ان کو وہ قربانی کرنی ہے. پھر دونوں قربانی میں فرق یہ ہے کہ حج کی قربانی صرف حدود حرم کے اندر ہی ہو سکتی ہے, وہ انڈیا میں نہیں ہو سکتی, لیکن بقرعید کی قربانی اگر حاجی یہاں کرانا چاہتا ہے تو وہ یہاں اپنے رشتہ داروں سے کہہ کے اپنی طرف سے قربانی یہاں کرا سکتا ہے, چاہے بکرے کی کرے چاہے بڑے جانور کی کرے, لیکن وہ یہاں ہو جائے گی. وہ حرم میں کرانا چاہے تو وہاں بھی کرا سکتا ہے, وہاں بھی اس کی قربانی ہو جائے گی, لیکن حج کی قربانی حدود حرم کے باہر نہیں ہوگی. اتنا فرق آپ نے سمجھا؟ نہیں سمجھا تو نہ بول دو. سمجھا؟ تھک گئے ہو؟ تھکے تو ہاں بول دو, میں آپ کو آرام دے دوں انشاءاللہ. ابھی میں آرام کرنے نہیں دوں گا, اس لیے کہ اس ٹریننگ کا حصہ یہ بھی ہے کہ تھکان کو کیسے برداشت کیا جائے. میں اتنا تھکاؤں گا آپ کو کہ آپ وہاں جا کے تھکنا ہی بھول جائیں گے انشاءاللہ. اتنا آپ کو تھکا دوں گا یہاں پر کہ پریکٹس ہو جائے گی تھکنے کی بھی, کیونکہ سب پریکٹیکل ٹریننگ ہونی چاہیے نا, تو اچانک تھک جاؤ گے تو پھر برداشت نہیں کر پاؤ گے. اس لیے ہنستے ہنستے آپ کو تھکنے کی میں ٹریننگ دوں گا انشاءاللہ. ایک مرتبہ بلند آواز سے درود شریف پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تو ہم نے سلام پھیرا, اب ہم نیت کریں گے. یہیں تک آئے تھے نا ہم, پروسیجر ہمارا یہاں تک آ گیا. اب آپ کو کون سی نیت کرنی ہے یہ آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے. آپ افراد کرنا چاہتے ہیں یا قران کرنا چاہتے ہیں یا تمتع کرنا چاہتے ہیں, افضل جو ہے وہ قران ہے. لیکن اس میں مشکل ہو سکتی ہے, وہ یہ مشکل ہے کہ جو لوگ پہلے جا رہے ہیں, اگر بہت دن وہ وہاں پہلے جا رہے ہیں تو اتنے دنوں تک احرام میں رہنا آسان نہیں ہے, ان پابندیوں کو برداشت کرنا. افراد میں بھی یہی معاملہ ہے, وہ کپڑوں میں آ گئے اس کے بعد جو ہے وہاں دن جتنے ہیں اتنے دن میں جتنے چاہیں عمرے طواف کرتے رہے, اور پھر حج کا احرام وہیں مکے سے باندھا اور جا کے حج کر کے آئے, پھر فارغ ہو گئے, پھر مدینے چلے گئے. تو اس لیے میں جب بھی حج کا کیمپ کرتا ہوں تو میں تمتع ہی کے تعلق سے بیان کرتا ہوں, اور اگر کسی کو پھر پرٹیکولرلی قران یا افراد کی بات پوچھنی ہو تو وہ پرسنلی مجھ سے مل کر کے پوچھ سکتے ہیں, یا پھر علماء سے اس کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں. تو ہم تمتع کا ڈسکشن کریں گے. تو اب میں آپ سے پوچھوں گا, جب تمتع ہم کر رہے ہیں تو ہم کون سی نیت کریں گے ابھی؟ جی جی بولیے, کون سی؟ عمرے کی نیت کریں گے. اب وہ نیت کیسے کریں گے؟ سلام پھیر لیا, اب نیت کرنی ہے, اللہم انی ارید العمرۃ فیسرھا لی وتقبلھا منی. اے اللہ, میں عمرے کی نیت کرتا ہوں, تو اس کو میرے لیے آسان فرما اور میری طرف سے قبول فرما. اب یہاں ایک میں آپ کو قانون بتا دوں یا ایک سمپلیفائی آپ کے لیے کر لوں. لیٹ می سمپلیفائی اٹ فار یو, بیکاز یو شوڈ ناٹ بی کنفیوز وین ایور یو آر ڈوئنگ اینی کائنڈ آف نیت اور انٹینشن. اٹس ویری نیسسری اینڈ ویری سمپل, بہت آسان ہے. کہ جب بھی آپ نیت کریں گے تو تین چیزیں اس نیت میں آپ کو کرنی ہیں. تین چیزیں, نمبر ایک, آپ کس چیز کی نیت کر رہے ہیں, ایک. نمبر دو, آسان فرما اور قبول فرما. جیسے آپ عمرے کی نیت کر رہے ہیں
تو آپ اللہ کی بارگاہ میں یوز کریں, اے اللہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں. بولو, اس سے کوئی پرابلم تو نہیں بولنے میں؟ ذرا زور سے بولو. اب نیت یعنی کیا؟ ارادہ کرنا. تو دل میں ارادہ ہونا چاہیے, صرف زبان سے بولنے سے نیت نہیں ہوگی. جیسے میں کھڑا ہوں عصر کی نماز پڑھنے کے لیے اور میں نے زبان سے کہہ دیا کہ میں ظہر پڑھ رہا ہوں لیکن دل میں ہے عصر, تو نماز ہو جائے گی. دل میں عصر ہے تو نماز ہو جائے گی, لیکن اگر دل میں بھی ظہر ہی ہے تو پھر وہ عصر کے وقت میں ظہر کی نماز پڑھوں گا تو وہ نماز نہیں مانی جائے گی. جو دل کے ارادے کا نام نیت ہے. تو کس کی نیت کر رہے ہیں ہم؟ بولو, عمرے کی. کیسے کریں گے؟ اے اللہ, بولو نا, اے اللہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں. جب طواف کرنا ہو تو آپ کیا کہیں گے؟ اے اللہ میں طواف کی نیت کرتا ہوں. جب سعی کرنا ہو تو کیا کہیں گے؟ اے اللہ میں سعی کی نیت کرتا ہوں. اور جب حج کا ارادہ کرنا ہو تو کیا کہیں گے؟ اے اللہ میں حج کی نیت کرتا ہوں. پہلا پارٹ یہ ہے. دوسرا پارٹ, تو اس کو میرے لیے آسان فرما اور میری طرف سے قبول فرما. بولو تو, دو باتیں, آسان فرما قبول فرما. نیت کرتا ہوں آسان فرما قبول فرما, عمرے کی نیت کرتا ہوں آسان فرما قبول فرما, طواف کی نیت کرتا ہوں آسان فرما قبول فرما, سعی کی نیت کرتا ہوں آسان فرما قبول فرما, حج کی نیت کرتا ہوں. ایزی ہے نا, مشکل تو نہیں ہے. کرو گے؟ اب کرو ذرا نیت زور سے, اے اللہ تو اس کو میرے لیے آسان فرما اور میری طرف سے قبول فرما. کیونکہ آپ اپنی طرف سے کر رہے ہیں نا, اس لیے. اگر کوئی دوسرے کی طرف سے کر رہا ہوگا تو اس کا نام لے گا, اگر کسی دوسرے کی طرف سے کر رہا ہوگا تو اس کا نام لے گا کہ اس عبداللہ ہے, عبداللہ کی طرف سے قبول فرما. تو یہ اس کی طرف سے نیت ہو جائے گی. اس کے بعد آپ کہیں گے, اگر یہ کہیں تو اور بہتر ہوگا, نویت العمرۃ واحرمت بها مخلصا للہ تعالی. یہ سب یاد نہ ہو تو کتاب ہے, کتاب میں دیکھ کے کر سکتے ہیں کہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں اور اس کے لیے احرام پہنتا ہوں خالص اللہ تعالی کے لیے, جو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. للہ, کس کے لیے؟ اللہ کے لیے, خالص اللہ تعالی کے لیے. اس کے بعد آپ کہیں گے لبیک بالعمرہ. بولو, اور ایک بار بولو, کیونکہ اب یہاں نیت کس کی کر رہے ہیں؟ عمرے کی. تو کیا بولیں گے؟ لبیک بالعمرہ. اور اس کے بعد آپ تلبیہ پڑھیں گے. تلبیہ جانتے ہو؟ لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. کتنا اچھا لگتا ہے, ایک بندہ اپنے مولا سے کہہ رہا, مولا میں حاضر ہوں. لبیک کے معنی کیا ہے؟ میں حاضر ہوں, حاضر ہوں مولا, میں حاضر ہوں, حاضر ہوں, تیرا کوئی شریک نہیں, میں حاضر ہوں. بے شک ساری تعریفیں, ساری بادشاہت, ساری نعمتیں تیرے ہی لیے ہیں, تیرا کوئی شریک نہیں. سبحان اللہ, تیرا کوئی شریک نہیں. پھر سے ایک بار ریپیٹ کرتے ہیں, اچھا لگتا ہے نا. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کے بعد اب آپ کا احرام بن گیا. اب اگر کسی کو لبیک پوری نہیں آتی تو وہ یاد کرے یا دیکھ کے پڑھے, لیکن خدا نخواستہ کوئی گونگا ہے نہیں بول سکتا, تو اپنی زبان کو جنبش دے. وہ
کوشش کرے زبان کو جنبش دے. اللہ اس کی نیت کو جانتا ہے کہ اس کو نہیں آتا اس جب زبان کو جنبش دے. اگر لبیک نہیں کہا اور اس کے بدلے میں سبحان اللہ کہہ لیا تو بھی عمرے کا احرام بن جائے گا, الحمدللہ کہہ لیا تو بھی بن جائے گا. کتنا آسان کر رکھا ہے اس مولا نے. لیکن ہمیں کہنا چاہیے, کیا کہنا چاہیے؟ اب یہ سوچو, یہ تصور کرو کہ آپ وہاں ہو تو ایک دیوانگی کے ساتھ پڑھنا ہے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب تم لبیک پڑھو تو بلند آواز سے پڑھو, اس لیے کہ جہاں جہاں تک تمہاری آوازیں جاتی ہیں وہ ساری چیزیں تمہارے ساتھ لبیک پڑھنے لگ جاتی ہیں. اب پڑھو بلند آواز سے, لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. حاضر ہوں مولا, میں حاضر ہوں. جب یہاں اتنا اچھا لگ رہا ہے تو اس وقت کتنا اچھا لگے گا. دل حاضر ہے نا, دل حاضر ہے نا. اب ایک فلسفے کی بات بتاؤں, روحانی تربیت. میں نے اس وقت کئی آنکھوں میں آنسو دیکھے ہیں, یہ قبولیت کی علامت ہے. اللہ ان آنسوؤں کو قبول فرما لے اور ہماری بخشش کا ذریعہ بنا دے, کیونکہ ہم اللہ کی بارگاہ میں حاضری کے لیے جا رہے ہیں. یہ جو کپڑے ہم نے پہنے ہیں, یہ دو کپڑے, یہ کیوں ہیں؟ اس پر آپ غور کریں. ہم کس کی بارگاہ میں جا رہے ہیں؟ اللہ کی بارگاہ میں. اور ایک دن آئے گا جس دن ہم پھر اللہ کی بارگاہ میں جائیں گے. آج ہم یہی کپڑے پہن کر, دو بغیر سلی ہوئی چادریں پہن کر چل کر جا رہے ہیں. کل کوئی اٹھا کے لے جائے گا کندھوں پر, اٹھا کے جنازے میں لوگ رکھے لے جائیں گے. یہ اس وقت کی یاد دلائی جا رہی ہے کہ آج بھی سب کو چھوڑ کے جا رہا ہے اور کل بھی سب کو چھوڑ کر جائے گا. آج اپنے قدموں پہ چل کے جا رہا ہے, کل کسی کے کندھوں پہ چل کے جائے گا. یہ تیرا کفن ہے, اس کو یاد رکھنا, اس کو مت بھولنا کہ جب اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے تو دنیا کی لذتوں کو ترک کرنا ہے اور صرف کفن کو پہن کر کے چلنا ہے. کیا لائے تھے سکندر دنیا سے لے گئے کیا, تھے دونوں ہاتھ خالی باہر کفن سے نکلے. دنیا کا اتنا بڑا بادشاہ جو ساری دنیا کو فتح کرنے چلا تھا, وہ بھی تو آخر کچھ نہیں لے گیا نا. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم جھگڑتے رہتے ہیں, یہ زمین میری ہے, وہ دکان میری ہے, وہ گھر میرا ہے. ایسا لگتا ہے ہم کو قبر میں جانا ہی نہیں ہے, جانا ہی نہیں ہے. کیوں جھگڑے کرتے ہو؟ حج کر رہے ہو, یہ سب بند کرو, دے دو جس کا حق جس کو ہے, اللہ تم کو اور دے گا, اس کے یہاں کوئی کمی نہیں ہے. کچھ لوگ دعائیں کرنے میں بھی ایسی غلطیاں کرتے ہیں, کہتے ہیں اللہ ہماری عمر تم کو دے دے. بولتے ہیں نا لوگ ایسا, اللہ تم سے لے کے کیوں دے, اس کے پاس نہیں ہے کیا کہ تم سے ادھار لے کے دے گا؟ کیا ضرورت ہے ایسی دعا کرنے کی جو اس کی شان کے لائق نہیں ہے؟ کہنا اللہ تمہیں بھی دے اور مجھے بھی دے اور بھرپور عطا فرما دے, اس کی عطا میں کوئی کمی نہیں ہے. بولو محبت سے ذرا. تو یہ کس کی یاد ہے؟ یہ کفن کی یاد ہے. یہ کس کی یاد ہے؟ حاجی صاحب یہ پہننا تو کفن پہننے جیسا سوچنا اور رونا اس وقت کہ مولا اس وقت میرے لیے آسانی کرنا. یہ کفن میں آج اپنے ہاتھ سے پہن رہا ہوں, کل لوگ پھاڑ کے پہنائیں گے, سی کر نہیں, یہاں سے چاک کریں گے, گردن میں زبردستی ڈالیں گے, ہاتھ پیر میں گھسائیں گے اور اس کے بعد لٹا دیں گے مجھ کو. اس وقت لوگ خوشبو ڈالیں گے میرے بدن پہ, آج میں لگا رہا ہوں اپنے ہاتھ سے. اس دن کو یاد کرنا. موت بہت بڑا سبق ہے, آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں.
سامان سو برس کا ہے پل کی خبر نہیں. اللہ ہمیں اپنی موت کو ہمیشہ یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. کہ ارشاد فرمایا گیا کہ جو شخص روزانہ 20 مرتبہ اپنی موت کو یاد کرے گا اللہ اسے شہید کا مرتبہ عطا فرمائے گا. کتنی بار؟ 20 مرتبہ. یاد رکھو اس کو کہ ہمیں مرنا ہے, کسی دن اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے. یہ سب گھمنڈ, یہ تکبر, یہ سب دھرا کا دھرا رہ جائے گا, سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاج چلے گا بنجارا. آپ نے سنا ہوگا یہ مصرع. خیر, کفن پہنا, اب ہم نے بھی پہنا, ہم نے لبیک پڑھی. مجھے یاد آیا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو حضرت امام حسین کے صاحبزادے, کربلا کے میدان میں بیمار تھے اس لیے جنگ میں نہیں گئے, لیکن اللہ کی مصلحت تھی کہ اگر وہ بھی چلے جاتے تو نسل حسینی آگے کیسے بڑھتی. ان کے ذریعے سے ہی خاندان رسالت کا سلسلہ آگے بڑھا. امام زین العابدین نے جب احرام پہنا اور لبیک پڑھی تو پوری نہیں کر پائے, بے ہوش ہو گیا. پھر لوگوں نے جگایا, پھر اٹھے, لبیک پڑھی, پوری نہیں کر پائے, بے ہوش ہو. کئی مرتبہ ایسا ہوا پوری لبیک نہیں پڑھ پاتے تھے, بڑی مشکل سے لبیک پڑھی. پھر اس کے بعد لوگوں نے پوچھا کہ حضور آخر ایسا کیا ہوا کہ آپ لبیک پوری نہیں کر پاتے تھے؟ ارشاد فرمایا کہ میں لبیک پڑھ رہا ہوں, یعنی میں اللہ سے یہ کہہ رہا ہوں مولا میں حاضر ہوں, لیکن اگر میرا دل حاضر نہ ہو سکا, زبان سے صرف میں نے کہہ دیا اور دل حاضر نہ ہو سکا, اور قیامت میں اللہ نے مجھ سے پوچھ لیا کہ زین العابدین صرف زبان سے کہتا تھا, تیرا دل تو حاضر نہیں تھا, تو میں اللہ کی بارگاہ میں کیا جواب دوں گا؟ اس خوف سے میں بے ہوش ہو جاتا تھا. کیسے اللہ والے تھے, جن پر اللہ کی نعمتیں نچھاور ہوتی ہیں وہ اللہ سے کتنا ڈرتے ہیں, اور ہم روز گناہ کر کے بھی اللہ سے نہ ڈریں اور صرف حج کو جو پکنک کا ذریعہ بنا لیں تو یہ صحیح نہیں ہوگا. اللہ ان کے خوف اور تقویٰ کا صدقہ ہمیں عطا فرمائے. تو جب آپ نے لبیک پڑھی, ایک بار پھر پڑھ لیتے ہیں, لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اب اس کے بعد دعا کی قبولیت کا وقت ہے, تو دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں. اب ایک دعا آئی ہے, مسنون دعا, درود شریف پڑھنے کے بعد, اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار. اے اللہ, میں تجھ سے تیری رضا اور جنت کا سوال کرتا ہوں, اور تیرے غضب سے اور جہنم کی آگ سے تیری پناہ مانگتا ہوں. یہ دعا مانگنی ہے. اگر یہ یاد نہ ہو کتاب میں دیکھ کے پڑھیں, کتاب نہ ہو ربنا آتینا تو آتی ہے نا, جامع دعا ہے, وہ پڑھ لیں. وہ بھی نہیں آتی ہو تو میں نے کیا بتایا تھا, درود شریف پڑھ لیں, سب مل جائے گا انشاءاللہ. بولو نا, اور محبت سے بولو نا, یا اپنے الفاظ میں جو دعا کرنی ہو آگے پیچھے درود شریف پڑھ لیں, وہ دعا قبول ہو جائے گی. یہ قبولیت کا وقت ہے حاجی صاحبان. آپ کی دعائیں تو آج ہی سے قبول ہیں, اس لیے کہ جب سے آپ نے ارادہ کیا ہے آپ اللہ کے خاص مہمان بن گئے ہیں, اور مہمان جو مانگتا ہے اس کو دیا جاتا ہے. جب آپ کے گھر کوئی مہمان آتا ہے تو آپ وہ مانگے گا دیتے کہ نہیں دیتے, بھئی آپ کو کیا چاہیے, کیسا کھانا پسند کریں گے, نان ویج کھاتے ہیں کہ ویج کھاتے ہیں, میٹھا چلتا ہے کہ نہیں چلتا. آپ مہمان کو خوش رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو جب ہم انسان ہو کر اپنے مہمان کو پرتکلف دعوت دیتے ہیں, تو وہ رحمان جب اپنے بندوں کو مہمان بنا کے بلائے گا تو کیا ان کی خواہشیں پوری نہیں کرے گا؟ یقیناً جو مانگو گے اللہ عطا فرمائے گا. لیکن حاجی صاحبان دعوت زیادہ کھاتے ہیں اور دعا کم کرتے ہیں, تو میں کہوں گا دعوت کھائیے لیکن دعائیں بہت کیجئے, عبادت کی طرف توجہ دیجئے. آگے بڑھتے ہیں. اب آپ کا احرام بند گیا, اب آپ محرم ہو گئے. اب محرم ہونے کی وجہ سے آپ پر چند چیزیں حرام ہو گئیں اور چند پابندیاں آپ پر عائد ہو گئیں. ان پابندیوں کو ہم مختصراً دیکھ لیتے ہیں تاکہ ہم یہ سمجھیں کہ احرام کی حالت میں کیا چیزیں ہم کو کرنی چاہیے اور کیا چیزیں نہیں کرنی چاہیے. تھوڑی دیر میں انشاءاللہ ہم نماز ظہر بھی ادا کریں گے یہیں پر, اور پھر انشاءاللہ آپ مہمان ہیں نا,
تو آپ کا کھانا بھی انشاءاللہ یہی ہوگا انشاءاللہ اللہ کے مہمانوں کو کھلانے کی سعادت بھی ہوگی انشاءاللہ تو اب جائیں گے تو نہیں نا نماز پڑھ کے جائیں گے تو نہیں نا رہنا ہے نا ابھی تو مکے پہنچے بھی نہیں ہیں ابھی ایئرپورٹ پر ہی ہیں تو ابھی جانا ہے ابھی بہت کافی دور جانا ہے تو یہ پابندیاں آپ سمجھ لیں دیکھیے جو باتیں احرام کی حالت میں حرام ہیں وہ کرنے سے یا تو دم ہوگا یا صدقہ ہوگا اس کی تفصیل آپ کو کتاب میں ملے گی اب چند چیزیں آپ سماعت فرما لیں کہ احرام کی حالت میں یہ باتیں حرام ہیں عورت سے صحبت کرنا شہوت کے ساتھ عورت کا بوسہ لینا عورت کو شہوت کے ساتھ چھونا یعنی اس خیال کے ساتھ یوں اگر سمجھو بیوی ساتھ میں ہے اور طواف کے لیے آپ لے گئے ہاتھ پکڑ کے کہیں ادھر ادھر گم نہ ہو جائے تو وہ ایک الگ چیز ہے لیکن وہ مخصوص خیال کے ساتھ چھونا جس میں لذت آئے تو وہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے شہوت کے ساتھ گلے لگانا شہوت کے ساتھ ان کے مخصوص اس مقام کی طرف دیکھنا یا ایسے کاموں کا ذکر کرنا جو اور دنوں میں ان کے لیے جائز ہیں لیکن احرام میں نہیں ذکر بھی نہیں کرنا فحش باتیں کرنا بے حیائی کی باتیں کرنا جو کام احرام کے علاوہ بھی حرام تھے اور وقتوں میں وہ اب اور حرام ہو گئے ان سب سے بچنا ہے گناہوں سے بچنا ہے کسی کے ساتھ دنیاوی لڑائی جھگڑا کرنا میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا وہ حرام ہے سر سے پیر تک کہیں سے کوئی بال کسی طرح سے جدا کرنا نہیں کر سکتے چہرے یا سر کو کسی کپڑے وغیرہ سے چھپانا یہ بھی حرام ہے گٹری وغیرہ سر پہ رکھنا جیسے بیگ وغیرہ ہو تو یہ بھی حرام ہے امامہ باندھنا یہ بھی حرام ہے دستانے پہننا گلوز حرام ہے موزے وغیرہ پہننا جو بیچ قدم کو چھپائیں سلا ہوا کپڑا پہننا یہ بھی حرام ہے اب بیچ قدم کو چھپانے والی بات میں آپ کو یہاں پر کلیئر کروں میرے پیروں کی طرف نگاہ رکھیں آپ میں یہاں بیٹھ کے بتاؤں ورنہ گر جاؤں گا یہ دیکھیے یہ جو پیر ہے نا یہ تلوا ہے اور یہ اوپر کا جو حصہ ہے نا یہ ہڈی اس کو وسطِ قدم کہتے ہیں یہ پیر کا بیچ کا حصہ ہے یہ حصہ جو ہے احرام کی حالت میں ہمیشہ کھلا رہنا چاہیے اس کو آپ ڈھک نہیں سکتے اگر موزے پہنو گے تو کیا ہوگا ڈھک جائیں گے اور موزے سلے ہوئے بھی ہوتے ہیں نا تو اتنا حصہ جو ہے کم سے کم کیا ہونا چاہیے کھلا اور اس کے لیے سب سے بہتر کون سی چپل ہے ہوائی چپل سلیپر جس کو کہتے ہیں تو اس میں وہ دو پٹے کی وجہ سے یہ کھلا رہتا ہے اس لیے اس کو پہننا چاہیے عورتوں کے لیے یہ پابندی نہیں ہے لیکن یہ مردوں کے لیے ہے تو اس پر آپ دھیان رکھیں ورنہ کچھ لوگ جو ہے وہ ڈھکنے والی چپل پہن کے چلے جاتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا اور پھر یہ جرم ان سے ہو جاتا ہے اب جرم ہوا تو معلوم ہوا تو کم سے کم صدقہ تو دیں گے یا کفارہ دیں گے لیکن پتہ ہی نہیں کہ غلط ہے تو صدقہ کفارہ کیسے دیں گے اس لیے ان چیزوں کو پہلے سیکھنا بہت ضروری ہے جو حج کی ٹریننگ یہاں سے لے کے جاتے ہیں وہ وہاں برابر کام کرتے ہیں اور جو کنفیوز ہو کے جاتے ہیں پھر کچھ نہ کچھ غلط کر کے آ جاتے ہیں تو سال میں نہیں بلکہ عمر میں ایک بار کرنا اور وہ بھی غلط کرنا یہ مناسب نہیں ہے بالوں یا بدن یا کپڑوں میں خوشبو لگانا تو میں نے خوشبو کا مسئلہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا کسی قسم کی خوشبو سے رنگے ہوئے کپڑے پہننا جبکہ ابھی ان میں خوشبو باقی ہو خالص خوشبو جیسے مشک امبر زعفران لونگ الائچی دال چینی یہ سب کھانا یہ بھی حرام ہے آنچل میں ایسی خوشبو باندھنا جس سے خوشبو پھوٹ رہی ہو داڑھی یا سر کو کسی خوشبودار یا ایسی چیز سے دھونا جس سے جوئیں مر جائیں جو نہیں مارنا ہے احرام کی حالت میں چاہے عورت ہو چاہے مرد ہو یعنی جو مارنے کے لیے کوئی بھی کام نہیں کرنا نہ اشارہ کرنا اس کو جو جا رہی ہے اس کو مارو نہ کپڑوں کو دھوپ میں ڈالنا کہ دھوپ میں مر جائیں گی یا کوئی دوا نہیں ڈالنا کہ جوئیں مریں جوؤں کو مارنے سے بچنا ہے مہندی وغیرہ کا خضاب لگانا کیونکہ اس میں بھی بو ہوتی ہے خوشبو ہوتی ہے زیتون یا تل کا تیل اگرچہ بے خوشبو ہو بالوں یا بدن میں لگانا نہیں لگا سکتے آپ کسی کا سر مونڈنا اگرچہ اس کا احرام نہ ہو یعنی آپ احرام میں ہیں لیکن وہ احرام میں نہیں ہے تو آپ سمجھیں گے میں تو احرام میں ہوں وہ احرام میں نہیں ہے اس کا سر میں مونڈوں تو کوئی وعدہ
کوئی پرابلم نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. آپ احرام میں ہیں اس لیے آپ دوسرے کا سر بھی نہیں مونڈ سکتے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ احرام کی حالت میں حرام ہیں, اور کچھ چیزیں احرام کی حالت میں مکروہ ہیں جس کی وجہ سے کبھی کبھی صدقہ وغیرہ واجب ہو جاتا ہے. بدن کا میل چھڑانا, جیسے غسل کی حاجت ہو گئی اور آپ غسل کر رہے ہیں تو اس وقت آپ صابن وغیرہ لگا کر اگر نہائیں گے تو پورے بدن میں خوشبو لگ جائے گی, تب تو وہ حرام ہی ہو گیا. لیکن اگر صرف پانی سے بھی نہائیں اور صرف پانی سے ہی نہانا ہے تو اس وقت بھی میل چھڑانے کی کوشش نہ کریں. جہاں ناپاکی لگی ہو اتنے حصے کو دھو لیں, باقی بدن پہ پانی بہا لیں, وضو کر لیں, آپ کا غسل ہو جائے گا, لیکن میل چھڑانے کی کوشش نہ کریں کیونکہ یہ بھی کیا ہے, مکروہ ہے. کنگھی کرنا, کنگھی کرو گے تو کیا ہوگا, بال گریں گے, اس لیے کنگھی نہ کریں. اس طرح کھجانا کہ بال ٹوٹنے یا جوں کے گرنے کا اندیشہ ہو. قبا, جیسے وہ جبہ وغیرہ ہوتا ہے تو اس کرتا وغیرہ ہے وہ سلا ہوا ہوتا ہے, اس کو پہننے کی طرح کندھوں پر ڈالنا, پہنا تو نہیں ہے لیکن ایسے کندھوں پر ڈال لیا, ایسا لگتا ہے کہ پہن لیا ہے, تو یہ بھی مکروہ ہے. جان بوجھ کر خوشبو سونگھنا, یہ بھی مکروہ ہے, چاہے وہ پھل ہو یا پتا ہو, جیسے لیمو, نارنگی, پودینہ وغیرہ, خوشبو سونگھنا نہیں. عطر دان کو سامنے لے کر آدمی سونگھے جان بوجھ کر, اگر رکھا ہوا ہو اور خوشبو آ جائے تو الگ بات ہے, لیکن آپ جا کر کے ایسا نہ کریں جان بوجھ کر, ورنہ خوشبو کہیں ہے تو آئے گی, اس پر کوئی پابندی نہیں ہے. سر یا منہ پر پٹی باندھنا, اسے زخم ہو گیا, پھنسی وغیرہ آ گئی, تو اگر اور بدن کے کسی حصے پر ہے تو پٹی لگا سکتے ہیں اگر ضرورت ہو تو, بغیر ضرورت وہاں بھی نہ کریں لیکن اگر ضرورت ہو تو وہاں پٹی لگا سکتے ہیں, لیکن چہرے پر اور سر پر پٹی نہیں لگا سکتے. کعبہ شریف کے غلاف کے اندر اس طرح داخل ہونا کہ غلاف سر یا منہ سے لگے, غلاف لٹکا ہوا تو اس میں لوگ جاتے ہیں برکت کے لیے, تو احرام کی حالت میں اس سے بچیں, اور وقتوں میں کر سکتے. ناک وغیرہ چہرے کا کوئی حصہ کپڑے سے چھپانا, چہرے کا حصہ اسے نہیں چھپانا ہے, باقی بدن تو ہے. کوئی ایسی چیز کھانا پینا جس میں خوشبو پڑی ہو اور وہ پکائی نہ گئی ہو, جیسے دال چینی یا لونگ وغیرہ جو ڈالتے ہیں نا کھانے میں پلاؤ میں, تو وہ اگر ڈالی ہے اور وہ پکا دی گئی ہے تو وہ پکا ہوا کھانا کھا سکتے ہیں, لیکن اگر پکائی نہیں گئی بعد میں ملائی گئی ہے تو وہ نہیں کھا سکتے آپ. بغیر سلا ہوا کپڑا جس کو رفو کیا گیا ہو یا پیون لگا ہو پہننا, یعنی یہ کپڑا ایسا ہے جو سلا ہوا نہیں, یہ چادر ہے لیکن اس میں رفو کیا ہوا ہے, تو رفو میں سلائی ہوگی نا, یہ بھی نہ پہنے آپ, اس سے بھی بچیں. تکیے پر منہ رکھ کر آوندہ لیٹنا, سائڈ سے لیٹ سکتے ہیں, تکیہ لے سکتے ہیں, لیکن اگر آوندہ لیٹیں گے, ویسے بھی آوندہ لیٹنا منع کیا گیا حدیث شریف میں کہ آوندہ لیٹنا جو ہے وہ جہنمیوں کے طریقہ ہے, ہم تو الحمدللہ جنتی ہیں تو ہم جہنم کی طرح کیوں سوئیں, لیکن اگر کوئی سوتا ہے تو اس لیے منع ہے احرام کی حالت میں کہ اس کا چہرہ, اس کی ناک کپڑے سے لگ جائے گی, اس سے تو اس کو احرام میں بچنا ہے, اس لیے ایسا نہ کرے. بازو یا گلے پر تعویذ باندھنا, اگرچہ بے سلے ہوئے کپڑے میں لپیٹا ہوا ہو تو تعویذ بھی آپ نکال کے رکھ دیں. اور عورتوں کو جو ہے وہ سنگار کرنا, سنگار کرنا یعنی میک اپ کرنا, احرام کی حالت میں عورتیں میک اپ وغیرہ نہ کریں. تو یہ مختصر, اور بھی بہت ساری باتیں اس میں لکھی ہوئی ہیں, آپ کتاب لیں گے, ابھی اسی کو اگر میں بیان کرتا رہوں تو پھر رات ختم ہوگی, بات ختم نہیں ہوگی, دن ختم ہوگا اور پھر تربیت ختم نہیں ہوگی. تو جو ضروری باتیں تھیں میں نے بتائیں, باقی آپ کتاب سے سٹڈی کریں. یہ کتاب حج کیسے کریں, معمولات حرمین شریفین, اس کو آپ ضرور مکتب سے حاصل کریں, یا آپ بہار شریعت کا چھٹا حصہ جو مکمل حج کے بیان پر مشتمل ہے اس کو آپ پڑھنے کی کوشش کریں. ابھی کافی دن ہیں آپ کے پاس, تو سٹڈی کرتے رہیں گے, دھیرے دھیرے ساری باتیں آپ کے سمجھ میں آ جائیں گی. تو یہ ہوا احرام کی پابندیوں کے تعلق سے. اب آپ جا رہے ہیں ایئرپورٹ پر, اب یہاں ایک بات عرض کرتا ہوں کہ ایئرپورٹ پر جا کر بھی آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. اگر آپ کو ڈر ہو کہ فلائٹ کا کچھ آگے پیچھے شیڈول ہو جائے گا تو گھر سے احرام باندھ کر جائیں گے تو اتنے دن پھر آپ کو جو ایکسٹرا احرام میں رہنا پڑے گا, اگر آپ کو ایسا لگتا ہو, حج کمیٹی والوں کا اکثر کبھی کبھی ایسا آگے پیچھے شیڈول ہو جاتا ہے,
تو یہ بہتر ہے کہ آپ گھر سے احرام نہ باندھیں, بلکہ آپ ویسے بہتر افضل یہی ہے کہ گھر ہی سے باندھیں, لیکن چونکہ یہ پرابلمز ہوتے ہیں اس لیے یہ سہولت کر سکتے ہیں آپ کہ گھر پہ نہ باندھیں, بلکہ آپ ایئرپورٹ پر ساتھ میں احرام کی چادر لے کے جائیں اور پھر جب آپ کا سامان وغیرہ لوڈ ہو جائے تو آپ نیچے جب فلائٹ میں بیٹھنے جائیں گے تو اپنا احرام باندھ لیں اور احرام پہن کر کے ایئرپورٹ پر ہی دو رکعت, اگر مکروہ وقت نہ ہو تو آپ دو رکعت نفل احرام کی نیت سے پڑھ کے جس طرح میں نے بتایا ویسے احرام کی نیت کر لیں اور اس کے بعد لبیک پڑھتے ہوئے ہوائی جہاز میں سوار ہو جائیں. یا آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ گھر پر یہ چادریں پہن لیں, چادریں پہن لیں, نفل پڑھ لیں اور چادر سر سے ہٹا دیں لیکن ابھی نیت نہ کریں, اور جب آپ فلائٹ میں بیٹھ جائیں ٹیک آف ہونے لگے تو نیت کر لیں, یا خدا نہ خواستہ کوئی صاحب بھول ہی گئے کہ نیت بھی کرنی ہے تو ہوائی جہاز جب میقات سے گزرنے والا ہوتا ہے یعنی جدہ آنے سے تقریباً آدھا گھنٹہ پہلے تو ہوائی جہاز میں اعلان ہوتا ہے کہ جن لوگوں نے یہ نیت نہیں کی وہ نیت کر لیں, میقات سے اب ہوائی جہاز گزرے گا, تو اس وقت آپ نیت کر لیں اور لبیک پڑھ لیں آپ کی نیت ہو جائے گی, اور نفل نہ پڑھ سکے تب بھی ہو جائے گی ان شاء اللہ. یہ ایک صاحب نے محبت سے یہ پھولوں کا ہار مجھے پہنایا, ان پھولوں میں بڑی بڑی پیاری خوشبو ہے کیونکہ یہ اصلی گلاب ہے, یہ نقلی گلاب نہیں ہے جیسے اکثر جگہوں پر پھول ہوتے ہیں لیکن خوشبو نہیں ہوتی, اور اس میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پسینے کی خوشبو محسوس ہوتی ہے. کسی شاعر نے کہا تھا کہ یہ خوشبو کچھ مجھے مانوس سی محسوس ہوتی ہے, یہ خوشبو کچھ مجھے مانوس سی محسوس ہوتی ہے, مجھے تو یہ مدینے کی گلی محسوس ہوتی ہے. میں نے اس کو پہنے رکھا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ میں آپ کو کچھ اس کے ذریعے سمجھانا چاہتا ہوں پریکٹیکل. پہلی بات تو یہ ہے کہ بیچارے اتنے محنت سے خوشبو کا تحفہ پیش کرتے ہیں تو میں فوراً اتار کے رکھ دوں تو شاید ان کو ایسا لگے کہ میرا تحفہ انہوں نے لیا بھی نہیں, تھوڑا سا خوشبو بھی نہیں لی اٹھا نکال دیا, تو ایسا نہیں, ان کو بھی اچھا لگے کہ بھائی میں نے محبت سے دیا ہے تو محبت سے پہنا ہے انہوں نے. ایک یہ بھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ کسی کا دل رکھا جائے, تو حاجی صاحبان ہم سب کو بھی ایک دوسرے کا دل رکھنا ہے, مدد کرنی ایک دوسرے کی, کبھی کبھی پریشان ہوتا ہے حاجی ادھر ادھر تو اس کی کبھی سامان ادھر ہو گیا تو آپ نے اس کو اٹھانے کے لیے ہیلپ کر دی, تو یہ بھائی چارگی کا بہت اچھا مظاہرہ وہاں ہم کر سکتے ہیں. ایک چیز یہ, دوسرے یہ کہ اس وقت میں احرام کی پوزیشن میں نظر نہیں آ رہا ہوں تو میں نے یہ پھول پہن لیے, یہ خوشبو لی, یہ خوشبو سونگی, دیٹ از اوکے فار می, بٹ ونس آئی ایم ان احرام اس کے بعد دس از ناٹ الاؤڈ. تو آپ لوگ اس کا خیال رکھیے گا کہ اگر آپ کو کوئی پھول پہنانے لگے, خوشبو لگانے لگے احرام کی حالت میں, تو بڑی محبت سے اسے سمجھا دیجئے گا, بڑی محبت سے اسے بتا دیجئے گا کہ اب اس کے بعد مجھے یہ خوشبو پہننے کی اجازت نہیں ہے, نہ میں پھولوں کا ہار پہن سکتا ہوں, اس لیے کہ احرام والے پر یعنی محرم جس کو کہیں گے, محرم پر خوشبو حرام ہے. اب میں اس کو اتار دیتا ہوں اور پھر آپ کے سامنے میں اب احرام پہن کر آتا ہوں, اس لیے کہ ہم کہاں پہنچے تھے, احرام پہن کے ایئرپورٹ پر آ گئے تھے. اب چونکہ آپ لوگوں نے مجھے بتایا کہ آپ جو ہے وہاں سے یہاں سے سیدھے مدینے جا رہے ہیں, سیدھے مدینے جا رہے ہیں, تو آپ احرام پہن کر نہیں جائیں گے بلکہ آپ اپنے سادے کپڑوں میں جائیں گے, اور مدینے منورہ سے آپ احرام پہنیں گے, پھر مدینے کی میقات جو ہے بیر علی وہاں جائیں گے, دو رکعت نفل احرام کی نیت سے جیسے پڑھنی چاہیے جیسا بتایا ویسے پڑھیں گے, چادر سر سے ہٹا دیں گے, عمرے کی نیت کریں گے اور اس کے بعد آپ لبیک پڑھیں گے, دعا کریں گے اور مدینے سے کہاں روانہ ہوں گے, مکہ روانہ ہوں گے. لیکن اگر وہ حاجی جو یہاں سے ڈائریکٹ مکہ جا رہے ہیں, ایسا بھی ہوتا ہے, تو وہ یہیں سے احرام پہن کے جائیں گے کیونکہ میقات راستے میں پڑتی ہے اور پھر بیچ میں انتظام نہیں ہوتا کہ وہاں رک کر کے پھر احرام باندھا جائے, اس لیے پہلے سے ہم احرام پہن کے نکلتے ہیں اور وہاں سے پھر ہم مکہ مکرمہ پہنچ کر عمرہ کرنے کے بعد تمتع کر رہے ہیں, اس لیے عمرہ کرنے کے بعد احرام کو کھول دیتے ہیں, اپنے سادے کپڑوں میں واپس آ جاتے ہیں. اس دوران یہ ہوتا ہے
کہ ہوائی جہاز میں بیٹھنے کے بعد کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو they're traveling for the first time on an aircraft. ہوائی جہاز میں وہ پہلی بار سفر کر رہے ہوتے ہیں. They don't know how to travel. پتہ نہیں ہوتا کہ کس طرح سے ہوائی جہاز میں ٹریول کرتے ہیں. تو جانکار لوگ جو ہوتے ہیں جانے آنے والے, وہ ان کو بتا دیا کریں. سیکیورٹی کے پرابلمس یہ ہوتے ہیں, ہینڈ بیگ میں کوئی شارپ چیز نہیں رکھنی چاہیے, کوئی کھانے پینے کا زیادہ مٹیریل ایسا تیکھا مسالہ یہ وہ چٹنی یہ سب ہینڈ بیگ میں نہیں رکھنا چاہیے, یا کوئی جولنشیل پدارتھ انفلیمیبل مٹیریل لائٹر ہے ماچس ہے جس سے آگ لگ سکے, ایسی چیز آپ کے ہینڈ بیگ میں نہیں ہونی چاہیے ورنہ سیکیورٹی والے وہاں سے اس کو نکال لیں گے. پانی کی بوٹل بھی ایک چھوٹی سی 100 ml کی ہو تو الاؤ ہوتی ہے, اس سے اوپر کی بڑی بوٹل ایسی آپ کو پانی کی بوٹل آپ کے ہینڈ بیگ میں الاؤ نہیں کریں گے, نہیں کوئی دوسرا لکوڈ الاؤ کریں گے. تو ان سب چیزوں کو آپ چیک ان بیگیج جو ہوتا ہے جو سامان لگیج میں جائے گا اس میں ڈال سکتے ہیں, جو شارپ آئٹمس ہیں کینچی ہے کچھ ریزر وغیرہ آپ اپنے ساتھ رکھ لیں, کیونکہ بعد میں جب آپ عمرہ کر لیں گے اور اس کے بعد بار بار جب آپ عمرہ کریں گے تو اپنے ہی ہاتھ سے آپ اپنا سر مونڈ سکتے ہیں, اس میں ریزر آپ کے کام آ جائے گا. آپ کو جا کر پھر وہ حلقہ میں جا کر 10-10, 15-15 ریال, 20-20 ریال دینے کی ضرورت نہیں ہوگی, اپنے ہاتھ سے بھی آپ حلق کر سکتے ہیں. تو ضرورت کی چیزوں میں سے ایک چیز یہ بھی ہے. اور فلائٹ میں بیٹھنے کے بعد ایز پر دا نارمس آف دا ایئر لائنس, ایئر لائنس والے آپ کو ٹیشو پیپر جو ہے وہ پریزنٹ کرتے ہیں, یا آپ کے پاس جو لنچ آتا ہے یا ڈنر آتا ہے اس کے کھانے کے ساتھ ایک ٹیشو پیپر کا ایک پاؤچ آتا ہے چھوٹا سا, اور وہ جو ہوتا ہے بند والا ٹیشو پیپر, جو وائٹ والا آپ کو دیں گے سمپل ٹیشو پیپر وہ آپ یوز کر سکتے ہیں, دیر از نو پرابلم ان دیٹ. لیکن جو بند والا ہوتا ہے پاؤچ کے اندر پیکٹ میں بند ہوتا ہے اس میں بہت خوشبو ہوتی ہے, اور بہت سارے حاجی صاحبان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ اس کے اندر ہے کیا, تو آؤٹ آف کیوریاسٹی دے اوپن اٹ, وہ اس کو کھولتے ہیں اور ہاتھ میں پکڑتے ہیں, دین دے ریئلائز کہ ارے اس میں تو خوشبو ہے, یہ ساری میرے ہاتھ میں لگ گئی. تو اب خوشبو لگانا حرام ہے نا احرام میں, تو انجانے میں ان سے یہ جرم ہو جاتا ہے اور پھر ان کو یہ کفارہ ادا کرنا پڑتا ہے. تو آپ اس کو کھولنے کی کوشش ہی نہ کریں, وہ پیکٹ ہوگا اس کو چھوڑ دیں وہیں پر, اس کو آپ مت کھولیں. اس کے علاوہ بہت سارے جوسز جو کولڈ ڈرنکس ہوتی ہیں جس سے پیپسی ملتی ہے یا تھمس اپ ہوتا ہے یا پھر لیمونیڈ ہوتا ہے یا اسپرائٹ ہوتا ہے, ایسے ڈرنکس ہوتے ہیں جو آپ کو آفر کیے جاتے ہیں. تو اس کے تعلق سے ہم نے مفتیان کرام سے بات چیت کی, تحقیق کی کہ اس میں خوشبو ہوتی ہے, کچھ نہ کچھ اس میں ایسنس اس کے اندر ہوتا ہے. تو مفتی صاحبان کا یہ کہنا ہے کہ یہ خوشبو اگر پہلے سے ڈال کر اس میں اگر پکایا گیا ہو اس مٹیریل کو تب تو وہ جائز ہے, لیکن اگر پہلے وہ کانسنٹریٹ پکا کے بعد میں اگر خوشبو الگ سے ملائی جاتی ہو تب وہ خوشبو اس حالت میں احرام کی حالت میں پینا جائز نہیں ہوگا. تو ہم لوگوں نے لیٹر لکھا تھا کمپنیز کو کہ آپ ہم کو یہ ایک بتائیں کہ آپ کیا کرتے ہیں, آپ اس خوشبو کو پہلے پکاتے ہیں یا بعد میں ملاتے ہیں. تو انہوں نے اس کو ریویل نہیں کیا, ان کے کوئی ٹریڈ سیکرٹس ہوں گے اس وجہ سے انہوں نے اس کو ریویل نہیں کیا. تو احتیاط اسی میں ہے کہ ہم ان ڈرنک سے پرہیز کریں, پانی پئیں آپ لیکن ان ڈرنک سے حالت احرام میں پرہیز کریں, بچنا بہتر ہے. جہاں اپنے کو ایسا لگتا ہو کہ اس میں کوئی پرابلم ہوگا تو اس میں بچنا بہتر ہے, جتنا بچیں گے اتنا اس کی رحمت ہم کو زیادہ ملے گی. یہی حال عرفات کے میدان میں بھی کہ لوگ جو ہے وہ ڈرنکس کے پیچھے پڑے رہتے ہیں اور اسی کے پیچھے لگے رہتے ہیں, تو ان سب چیزوں کو اوائڈ ہی کرنا اچھا ہے. ایک دن نہیں پئیں گے تو کوئی قیامت تو نہیں آ جائے گی, تو بچ جانا یہ اچھا ہے. جو بچے گا, کہا نا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, جو میں نے آپ کو صبح آیت سنائی تھی کہ بہترین توشہ جو ہے وہ پرہیزگاری ہے, اور جتنی پرہیزگاری کریں گے اتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ ہم کو عطا فرمائے گا. تو کیا آپ حضرات اس پر عمل کریں گے؟ انشاءاللہ بچیں گے نا, انشاءاللہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے, خوش رکھے, اللہ آپ کو حج مبرور حج مقبول عطا فرمائے. تو اب ہم احرام باندھ کر نکلے ہیں اور ہمیں اب سفر کرنا ہے, مکے کی طرف جانا ہے. جب مکہ مکرمہ آپ پہنچیں گے, چاہے آپ مدینہ ہو کر کے پہنچیں یا آپ جدہ ہو کر کے پہنچیں, تو یہاں سے جانے کے بعد جیسے ہی حرم کی حدود شروع ہوں گی آپ کا شوق آپ کا اشتیاق بڑھتا چلا جائے گا. دوران سفر کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کار میں ہو یا بس میں ہو تو وہ کبھی کبھی جو احرام کی چادر ہوتی ہے وہ چہرے پہ لے لیتا ہے یا سر پہ لے لیتا ہے, انجانے میں ایسا ہو جاتا ہے. تو ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ احرام کی حالت میں
چہرے پر لینا چادر کو کپڑے کو یا سر پر لینا یہ حلال نہیں ہے, اس لیے ان چیزوں کا بہت احترام احتیاط کرنی چاہیے. ہاں اگر آپ کو سردی وغیرہ لگ رہی ہو تو آپ اس پر سے بلینکٹ اوڑھ سکتے ہیں, لیکن کتنا, یہ اتنے حصے تک, یہ حصہ جو ہے چہرے کا یہ سر کا اس پر سے آپ نہیں لے سکتے, یہ آپ اتنے حصے تک اوڑھ سکتے ہیں, چادر اوڑھ سکتے ہیں تاکہ آپ کو سردی وغیرہ سے حفاظت ہو سکے, لیکن چہرہ کھلا رہے گا اور سر کھلا رہے گا, اس کو آپ کو بہت احتیاط کے ساتھ اس پر عمل کرنا پڑے گا. تو اب میں پھر پریکٹیکلی چادر پہنتا ہوں احرام کی, اور اس کے بعد آپ کے سامنے اگلی چیزیں میں پیش کروں گا کہ اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے. ایک مرتبہ تمام حضرات درود شریف پڑھ لیں. وقفے سے پہلے جو احرام کی چادریاں رکھی ہوئی تھیں وہ یہاں پھر سے اسٹیج پر لے آئیں. یہ بات بعد میں میرے ذہن میں آئی کہ اگر ہم آپ لوگوں کو پہلے آپ کو بتا دیتے کہ آپ لوگ بھی اپنے اپنے احرام کی چادریں لے کر آئیے تو آپ بھی پریکٹیکلی پہننے کی پریکٹس کر سکتے تھے اور یہاں پر پورا عرفات کا منظر ہوتا. اگر آپ سب اس کو پہن لیتے اپنے کپڑوں پر ہی صحیح, لیکن ایک منظر الگ ہوتا. آئندہ انشاءاللہ اس کا خیال کریں گے انشاءاللہ. دیکھیے پھر ایک بار, اسی طریقے سے آپ کو اگر آپ مدینہ منورہ سے آ رہے ہیں تو احرام پہننا ہے اور وہاں میقات پر جا کر کے آپ کو نیت کرنی ہے اور پھر آپ کیا پڑھیں گے, لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك یہ آپ اب احرام پہن کر چلے چاہے یہاں سے جدہ سے جا رہے ہوں یا مدینے سے جا رہے ہوں اب آپ مکہ مکرمہ پہنچنے والے ہیں اور مکہ مکرمہ اس کی عظمتوں کا کیا کہنا سبحان اللہ یہاں کعبۃ اللہ موجود ہے اللہ کا گھر موجود ہے اور اگر جیوگرافیکلی دیکھا جائے تو زمین کا سینٹر بھی یہی موجود ہے اگر آپ گوگل پر جائیں اور سرچ کریں if you try to find out where is the exact center of the earth you will find out where exactly Kaaba is situated that is the center of the earth یہ ہماری زمین کا مرکز بھی ہے اور یہ ہمارے ایمان کا مرکز بھی ہے یہ ہمارے سجدوں کا ڈائریکشن بھی ہے اور یہ ہمارا قبلہ بھی ہے یہ ہمارے مصطفیٰ نے بنایا ہوا اللہ کا گھر ہے یہ بیت اللہ ہے بولو نا جس میں میرے آقا نے نمازیں ادا فرمائی ہیں جس کا حضور نے طواف فرمایا ہے جس میں حجر اسود ہے جس کو سرکار علی صلاۃ و تسلیم نے بوسا دیا ہے سبحان اللہ ہم مکہ مکرمہ جا رہے ہیں یہ وہ شہر پاک ہے جس کے بارے میں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اِنَّ اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ فِيهِ آيَاتٌ بَيِّنَاتٌ مَقَامُ إِبْرَاهِيمَ ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا بے شک بے شک پہلا گھر جو لوگوں کے لیے اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا وہ مکہ میں ہے اور قرآن نے اس کو بکہ کہا ہے ببکہ مبارکن بکہ اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں بہت دھکا لگتا ہے اتنا رش ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں طواف کرو تب بھی دھکا لگے گا راستے سے چلو تب بھی دھکا لگے گا تو قرآن نے اس مکہ کو کیا کہا ہے بکہ کہا ہے اور پہلا گھر عبادت کے لیے جو بنایا گیا وہ یہیں پر بنایا گیا اور پھر جانتے ہو یہ مکہ کس کا محبوب شہر ہے بتاؤں آپ کو کس کا محبوب شہر ہے مکہ میرے آقا کا محبوب شہر ہے جناب محمد رسول اللہ کا محبوب شہر ہے اور مدینہ اللہ کا محبوب شہر ہے تو جب اللہ نے اپنے محبوب کو بھیجنا چاہا دنیا میں تو محبوب کو جو شہر پسند تھا وہاں بھیجا اور جب واپس اپنے پاس بلانا چاہا تو اس شہر میں آرام فرمانے دیا جو اللہ کا محبوب شہر ہے جسے مدینہ کہتے ہیں کون شہر مکہ میں صبح صبح آیا ہے کون شہر مکہ میں صبح صبح آیا ہے جس کے نور سے عالم سارا جگمگایا ہے جس کے نور سے عالم سارا جگمگایا ہے غیب سے ندا آئی آمینہ مبارک ہو غیب سے ندا آئی آمینہ مبارک ہو تو نے رحمت حق سے نور حق کا پایا ہے
تو نے رحمت حق سے نور حق کا پایا ہے. بولو کون شہر مکہ میں صبح صبح آیا ہے, جس کے نور سے عالم سارا جگمگایا ہے. دل کی دھڑکنیں بڑھنے لگیں گی جب ہمارے قدم مکے کی طرف بڑھنے لگیں گے. اللہ کے گھر کو دیکھنے جا رہے ہیں, دنیا کے بت قدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا, ہم پاسباں ہیں اس کے, وہ پاسباں ہمارا. میں چاہوں تو ڈائریکٹ آپ کو کھڑا کر دوں لے جا کر, لیکن میں آپ کے دل کی دھڑکنوں کو اس گھر سے, اس عظیم گھر سے جوڑنا چاہتا ہوں, اس کیفیت کو بنا کر, تاکہ آپ کی آنکھوں سے اس وقت آنسو نکلیں جب آپ کعبے پر پہلی نگاہ ڈالیں. یہ وہ شہر ہے جس کی اللہ نے قرآن کریم میں قسم یاد فرمائی. قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے, لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, محبوب مجھے اس شہر پاک کی قسم ہے جس میں تم تشریف فرما ہو. اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ محبوب اس لیے اس شہر کی قسم یاد کرتا ہوں کہ اس میں کعبہ ہے, نہیں, محبوب اس لیے یاد کرتا ہوں کہ اس میں تم تشریف فرما ہو. اللہ اپنے محبوب سے کتنا محبت فرما, کتنی محبت فرماتا ہے کہ جو کچھ ملا ہے مصطفیٰ کے صدقے میں ملا ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا فاضل بریلوی علیہ رحمت رضوان کیا ہی خوب فرماتے ہیں, لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا, بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. حاجی صاحبان 1,00,000 ملے گا, بولو نا وہاں پر.